जो तशरीफ़ ला रहे हैं। आली जनाब अलाज मुख्तार अहमद खान साहब, आली जनाब ब्रदर ख्वाजा बिलाल साहब मौजिज़ कॉरपोरेटर, आली जनाब शेख शकील महमूद साहब मौजिज़ कॉरपोरेटर हल्क़े हाज़ा, आली जनाब डॉक्टर यासीन साहब, एजाज अली कुरैशी साहब ब्रदर, वसीम साहब, बुजुर्ग कायद ख्वाजा भाई साहब, राइस पर बैठे दीगर मौज हज़रात, बुजुर्गान मिल्लत और नौजवान साथियों, जैसा कि आप तमाम हज़रात जानते हैं कि कुल्ली मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के ज़ेर एहतमाम ये इंतखाबी जलसा है। यकीनन जैसे ही इंतखाबात का ऐलान हुआ, आवाम में तशवीश और तजस्सुस का सिलसिला जारी था कि किस इलाके से किस उम्मीदवार को टिकट दिया जाएगा और कौन सा उम्मीदवार कहाँ से इंतखाब लड़ेगा। तमाम की नज़रें मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पर थी, लेकिन कुल्ली मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर सऊदी अवैसी साहब ने इंतहाई संजीदगी के साथ, बड़े गौर व फिक्र के साथ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मफाद को और मिल्लत इस्लामिया के मफाद को पेश नज़र रखते हुए उम्मीदवारों को हमारे सामने पेश किया और इताअत अमीरी की बुनियाद पर हमें इन उम्मीदवारों को कबूल करना पड़ेगा और इन उम्मीदवारों को भारी अक्सरियत से कामयाब करना पड़ेगा। हल्क़े हाज़ा से 5वीं मरतबा अलाज मुमताज़ अहमद खान साहब को उम्मीदवार बनाकर आपके सामने पेश किया जा रहा है। यकीनन आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अमली बुनियाद पर वोट मांगती है और अमली जद्दोजहद पर ईमान रखती है। मैं जलसेगाह में आली जनाब मुमताज़ अहमद खान साहब आपके और हमारे अजीज़ कायद का तहे दिल से इस्तक़बाल करता हूँ। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि मुमताज़ अहमद खान साहब को हल्के याकूतपुरे से 5वीं मरतबा उम्मीदवार बनाकर पेश किया गया है। हिदायत अमीरी की बुनियाद पर हमें तमाम उम्मीदवारों को कबूल करना पड़ेगा और इन्हें भारी अक्सरियत से कामयाब करना पड़ेगा। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन सिर्फ इंतखाबात के दरमियान आपके दरमियान में नहीं आती, बल्कि हर वक्त आपके दरमियान में रहती है और अमली जद्दोजहद करती है और अमल पर ईमान रखती है। सालार मिल्लत हमेशा कहा करते थे कि अमल पर ईमान रखो, अमली जद्दोजहद करो और मैदान अमल में रहो। यही वजह है कि आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन कामयाब होते हुए आगे बढ़ रही है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ऐवान बल्दिया, ऐवान असम्बली और ऐवान पार्लियामेंट के अंदर आज कामयाब नुमाइंदगी कर रही है। आपके अवामी मसाइल को हल करवाती है। जहाँ पर करोड़ों रुपए के बरकी बल्दी आब रसानी के तरक्याती काम करवाती है, वहीं हिंदुस्तान पर मुसलमानों पर किए जाने वाले जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाती है और अपने हुकूक के लिए जद्दोजहद करती है। जहाँ पर ऐवान पार्लियामेंट के अंदर बैरिस्टर सऊदी अवैसी साहब हर मसले को उठाते हैं और मुबाहिस में हिस्सा लेते हैं, चाहे वो कश्मीर का मसला हो, ISI का मसला हो, कोटा का कानून हो, या महाराष्ट्र में बेकसूर नौजवानों की गिरफ्तारियों का मसला हो, या रिजर्वेशन का मसला हो, या माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन के करोड़ों रुपये से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अक़लियतों के लिए इमदाद की बात हो, या सच्चर कमेटी का क़याम हो, या फिर माइनॉरिटी मिनिस्ट्री फॉर माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट का क़याम का मसला हो, पार्लियामेंट के अंदर असदुद्दीन अवैसी साहब आवाज़ उठाते हैं। आज वो वाहिद रुकने पार्लियामेंट हैं जो महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश से नुमाइंदगी कर रहे हैं। आज उन्होंने ऐवान पार्लियामेंट के अंदर 1000 से ज़ायद सवालात उठाए तो पार्लियामेंट को संसद रत्न का अवार्ड देने पर मजबूर होना पड़ा। यकीनन आज असदुद्दीन अवैसी साहब जहाँ कामयाब नुमाइंदगी ऐवान पार्लियामेंट में करते हैं, वहीं अकबरुद्दीन अवैसी साहब ऐवान असम्बली में अक़लियतों के मसाइल को, उर्दू के मसाइल को, माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन के मसाइल को, मुसलमानों पर मसाइल के मजालिम के मसाइल को, मजीद उमर फारूक के मसाइल को, मजीद हाशमी के मसाइल को, औक़ाफ़ी जायदादों के मसाइल को और दीगर कई मसाइल को ऐवान असम्बली में उठाते हैं। तो वहीं हम कॉरपोरेटर्स ऐवान बल्दिया के अंदर आपकी मुसलसल मुकामी मसाइल, बल्दी वर्की और आबरसानी तरक्याती काम के, नल और लाइट के तरक्याती काम और मसाइल को उठाते हैं और कामयाब नुमाइंदगी ऐवान बल्दिया में करते हैं। लेकिन चंद जमातें ऐसी होती हैं जो इंतखाबात के दरमियान में हमारे दरमियान आती है, लेकिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हर वक्त मुसलमानों के दरमियान में रहती। जब 2002 के अंदर गुजरात में फसाद हुआ तो 2000 से ज़ायद 5000 से ज़ायद मुसलमानों का क़त्लेआम हुआ तो कोई जमात आगे नहीं बढ़ी। 3 महीने तक गुजरात जलता रहा, इंसानियत दम तोड़ती रही, दुनिया तमाशा देखती रही। लेकिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर सऊदी अवैसी साहब ने तो 22 लाख की दवाएं लेकर यही मुमताज़ अहमद खान साहब के साथ गुजरात की सरजमीन को पहुंचते हैं और गुजराती मुसलमानों की मदद करते हैं। वहाँ जो नौजवानों के जिस्मों में गोलियां लगी हुई थीं, नरेंद्र मोदी के डॉक्टर उनके जिस्मों से गोलियां निकालने की बजाय उनके जिस्मों के आधा को काट रहे थे,
لیکن اویسی ہاسپٹل کے ڈاکٹروں نے اکبرالدین اویسی صاحب کی بھیجی ہوئی ٹیم اور دواؤں نے ان کے آپریشن کیے اور ان کا علاج کروا کر ان کو اچھا کیا۔ پھر 2002 کے بعد 2006 کے اندر مالیگاؤں ناندیڑ میں بم بلاسٹ ہوا تو 7.5 لاکھ کی امداد اسدالدین اویسی صاحب نے مالیگاؤں کے مسلمانوں کو دیا۔ پھر 2018 میں 2007 کو مکہ مسجد میں بم بلاسٹ ہوا، 14 نوجوان زخمی ہوئے، شہید ہوئے اور 54 نوجوان زخمی ہوئے۔ شہید ہونے والوں کو دارالسلام جب آئے تو ان کے افراد خاندان کو سالار ملت نے 1 لاکھ کے حساب سے 14 لاکھ روپیہ دیا، اور شہید ہونے والے 54 افراد خاندان کو 10,000 کے حساب سے 5,40,000 کی امداد مجلس اتحاد المسلمین نے مکہ مسجد کے متاثرین کو دیا۔ پھر 2008 کے اندر وٹالی بھیسک میں وہ محبوب خان کے 6 افراد خاندان کو زندہ جلایا گیا تو سب سے پہلے پہنچنے والے اسدالدین اویسی صاحب تھے، اور جانا ریڈی ہوم منسٹر سے الجھ پڑے۔ جب نظام کالج کے اندر جمعیت العلماء ہند کا جلسہ ہوا تو وائس راجشیکھر ریڈی چیف منسٹر تھے، انہوں نے کہا کہ اکارڈنگ ٹو مائی انفارمیشن اسدالدین اویسی واز دا فرسٹ لیڈر ہو وزٹڈ وٹالی اینڈ بھینسا کو پہنچنے والے سب سے پہلے اسدالدین اویسی صاحب تھے، اور جب ان کے افراد خاندان دارالسلام کو آئے تو 50,000 کے حساب سے اکبر صاحب نے 3 لاکھ روپیہ محبوب خان کے افراد خاندان کو دیا۔ پھر 2008 کے بعد 2010 میں کرنول میں سیلاب آیا تو 2 کروڑ کی زائد امداد اسدالدین اویسی صاحب نے کروڑی مسلمانوں کو دیا۔ پھر 2012 کے اندر آسام میں نریندر مودی کا بھائی ترون گوگائی وہاں پر 1.5 لاکھ سے زائد مسلمانوں کا قتل عام کرتا اور بے گھر کرتا ہے، تو وہاں پر 3 کروڑ سے زائد کی امداد رمضان کے مہینے میں اسدالدین اویسی صاحب نے آسامی مسلمانوں کو دیا۔ امریکہ کے لوگوں نے انٹرنیٹ پر دیکھ کر متاثر ہوئے اور انڈین مسلم ریلیف چیریٹی والوں نے بلا کر $22,000 روپیہ اسدالدین اویسی صاحب کو دیا کہ آپ آسامی مسلمانوں کی مدد کر رہے ہیں، آسامی مسلمانوں کو یہ امداد پہنچائیے۔ پھر 2013 کے اندر مظفر نگر میں سپتمبر میں فساد ہوا، کئی لوگ زخمی اور شہید ہوئے تو مجلس اتحاد المسلمین نے 2 کروڑ سے زائد کی امداد مظفر نگر کے مسلمانوں کو دیا۔ ارے بتاؤ، آج کوئی مسلمانوں کی مدد کرنے کے لیے آگے آتا ہے؟ کوئی جماعت آگے نہیں آتی، کوئی مسلمانوں کے مسائل کو حل نہیں کرتا، کوئی مسلمانوں کے لیے آواز نہیں اٹھاتا۔ وہیں جہاں مسلمانوں کے مسائل پر ہندوستان میں مجلس اتحاد المسلمین آواز اٹھاتی ہے، آج مجلس اتحاد المسلمین ایسی پرانا شہر آندھرا پردیش رائلسیما تلنگانہ نہیں بلکہ مہاراشٹر کرناٹک کا بھی احاطہ کر چکی ہے۔ ہم نے 12 دن ناندیڑ کے اندر کیمپ کر کے رہے، صدر مجلس کے حکم پر ہم نے جلسے کیا تو سینکڑوں کی تعداد میں لوگ آئے، تو اشوک راؤ چوہان نے کیا کہا کہ یہ مجلس والوں کو صرف تھالیاں اور نعرے ملیں گے، اس کے سوا کچھ نہیں ملے گا۔ جب انتخابات کے نتائج آئے تو 11 کارپوریٹر ہمارے منتخب ہو کر آئے تو بال ٹھاکرے زندہ تھا۔ اس نے کہا کہ اشوک راؤ چوہان تم کیا کر رہے ہو؟ یہ رضاکاروں کی جماعت مہاراشٹر میں ختم جما رہی ہے۔ جب بال ٹھاکرے مرا تو کونسل کے اندر کنڈولنس ریزولوشن پاس کیا گیا تو ہمارے 11 کارپوریٹر نے اٹھ کر کھڑے ہوئے اور کہا کہ ہم اس کنڈولنس کو کنڈم کرتے ہیں اور واک آؤٹ کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم نے کرناٹک کے مہاراشٹر بسوا کلیان اور بیدر کے اندر 7 دن کیمپ کر کے رہے، 3 کارپوریٹر بسوا کلیان اور بیدر سے آئے۔ پھر ہم نے صدر مجلس کے حکم پر 18 دن کریم نگر میں کیمپ کر کے رہے، وہاں 9 کارپوریٹر اور 11 ڈپٹی میئر ہمارا منتخب ہو کر آیا۔ ارے آج دارالسلام کو لوگ اتر پردیش سے، بہار سے، مظفر نگر سے، اعظم گڑھ سے، اورنگ آباد سے، کرناٹک اور مہاراشٹر سے، کیرلا کرناٹک سے آ رہے ہیں کہ ہماری جماعت قائم کرو، وہاں مجلس کی قیادت کی ضرورت ہے۔ مجلس اتحاد المسلمین نے عملی جدوجہد کی، عمل پر ہی خانہ رکھا اور میدان عمل میں رہی۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ آج چاہتے ہیں ایوان اسمبلی کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ اکبرالدین اویسی صاحب مسلمانوں کے مسائل پر بات کرتے ہیں، ہر مسئلے پر بات کرتے ہیں، ہر وقت حکومت سے لڑتے ہیں۔ یہی اکبرالدین اویسی صاحب تھے جنہوں نے کروڑا روپیہ اوقافی جائیدادوں کے مسائل کو اٹھایا اور کہا یہ لنکو ہلز کو، یہ منیکنڈا جاگیر کو، یہ مائکرو سافٹ ویئر کو، وپرو انڈیا کو، چندر بابو نے اپنے دور اقتدار میں ان کمپنیوں کو، ملٹی نیشنل کمپنیوں کو اوقافی جائیدادیں بیچ دیا۔ جو اللہ کی راہ میں مسلمانوں نے دیا تھا اس زمین کو واپس کرو۔ ان کی مسلسل جدوجہد پر نتیجہ کیا نکلا؟ بابا شرف الدین صاحب کی 50 ایکڑ کی زمین حکومت کو واپس کرنا پڑا۔ اکبرالدین اویسی صاحب کی نمائندگی پر
شاہ رجو خطاب صاحب کی قبلہ کی درگاہ کی زمین کو واپس کیا گیا، جامع نظامیہ کی زمین کو واپس کیا گیا، یہ ویلفیئر پارٹی آف انڈیا کی بات کرنے والے یہ جماعت اسلامی کی مسلم میٹرنٹی کی زمین کو واپس کرنا پڑا، حسین شاہ ولی صاحب کی درگاہ کی زمین کو واپس کرنا پڑا، کروڑوں روپے کی اراضی اکبرالدین اویسی صاحب نے واپس کیا۔ آج مسلمانوں دیکھو کہ آج ہمیں اپنوں سے لڑنا ہے، آج ہمارے صفوں میں میر جعفر اور میر صادق کی اولاد ہے۔ ارے آج بتاؤ، آج چندران گٹے سے کس کا مقابلہ ہے؟ اپنوں سے مقابلہ ہے۔ یاقوت پورے میں کس کا مقابلہ ہے؟ اپنوں سے مقابلہ ہے۔ ملک پیٹ میں کس سے مقابلہ ہے؟ اپنوں سے مقابلہ ہے۔ نام پلی میں کس سے مقابلہ ہے؟ اپنوں سے مقابلہ ہے۔ آج بھی ہماری صفوں میں میر جعفر اور میر صادق کی اولادیں ہیں۔ ارے 27 برس اپنی جوانی سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے گھوڑے کی پیٹھ پہ گزاری۔ تاریخ اور مورخ لکھتے ہیں کہ سلطان صلاح الدین اویسی 20 برس اپنوں سے لڑتے رہے اور 7 برس یہود کا نصارہ کفار و مشرکین سے لڑ کر انہوں نے بیت المقدس کو فتح کیا۔ اگر وہ 27 برس ان لوگوں سے لڑتے، اپنوں سے نہیں لڑتے، تو دنیا کو آج پتہ کر لیتے۔ ارے آج اوقافی جائیدادوں کی تحفظ کی بات کر کر اکبر صاحب نے بچایا، لیکن آج کون ان جائیدادوں کو تباہ و برباد کیا؟ یہی غلام افضل بیابانی خسرو پاشا کو چیئرمین بنایا گیا۔ نماز کے بعد اذان کے بعد جلسہ جاری رہے۔ زمین کو بیچ دیا گیا مولا علی کے چلے کی، مولا علی کی 418 419 420 سروے نمبر کی 328 ایکڑ زمین کو بیچ دیا۔ آج بتائیے، آج غیروں سے زیادہ ہم کو اپنوں سے لڑنے کے وقت ہے۔ دل کے پھپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگی گھر کے چراغ سے۔ ارے آج ان اوقافی جائیدادوں کی تباہی و بربادی کا ذمہ دار کون ہے؟ ہمارے ہی لوگ ہیں۔ آج کیسے کیسے لوگ سامنے آ رہے ہیں۔ آج شیخ اقبال احمد ایک IPS ایماندار دیانتدار آفیسر آیا ہے، ایک ایک اینچ کا حساب اوقافی جائیدادوں کا پوچھ رہا ہے، تو ان کو برا معلوم ہو رہا ہے۔ درگاہ یوسفین کے سجادے فیصل شاہ بابا آج 6 ملیوں کا کرایہ کھا رہا ہے، چپلا والے اور پھولوں والوں کو 1 لاکھ روپیہ دے کر جگہ دے رہا ہے۔ آج گانجا بیچتا ہے، گانجا مارتا ہے۔ آج ہیبٹس PS کے اندر، حبیب نگر PS کے اندر کیس بک ہوا، FIR ہوا۔ ارے بتاؤ، آج یہاں پر امیر پیر کی درگاہ کڑپا کے متولی کو معطل کیا گیا، فخر الدین بابا رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ کے متولی کو معطل کیا گیا۔ ارے اوقافی جائیدادوں کے کروڑوں روپے کا غبن کر رہے ہیں۔ جب انکوائری کی گئی تو کون آئے؟ یہ سورما سرمایہ دار، یہ موزیدان شہر آئے۔ سامنے کون آتے ہیں؟ محبوب عالم خان آتے ہیں، شاہ عالم خان آتے ہیں۔ ان لوگوں نے انوار العلوم کالج، محبوب کالج سکندرآباد، مدرسہ اعلیٰ ممتاز کالج کی زیادتوں پر اوقافی قبضہ کیا۔ آج کیس بک ہوتا ہے، آج FIR ان لوگوں کے اوپر ہوتا ہے۔ آج کے عارف الدین مدینہ ایجوکیشن سوسائٹی آج اوقافی جائیدادوں پر قبضہ کرتا ہے۔ آپ بتائیے، یہ لوگ آج ملت اسلامیہ کے لیے ناصر بن چکے ہیں جو ملت اسلامیہ پر قبضہ کر رہے ہیں۔ یہ ٹیک کی مسجد کا صدر منیر الدین مختار 2011 کے اندر حاجیوں کے پاسپورٹ لیتا ہے، حاجیوں کے پیسے کھا لیتا ہے اور ان کو دھوکہ دیتا ہے۔ آج ہیبٹس PS کے اندر کیس بک ہوتا ہے۔ ارے آج اپنوں سے اپنوں کو خطرہ ہے، آج اپنوں سے اپنوں کو نقصان ہے، آج اپنوں سے لڑنے کا وقت ہے۔ کہاں ہے غیر بتاؤ؟ کہاں ہے BJP؟ کہاں ہے RSS؟ کہاں ہے بجرنگ دل؟ کہاں ہے شیو سینا؟ ارے نریندر مودی تو دلی میں ہے، ابھی دلی تو بہت دور ہے، لیکن مسلمانوں آج اپنوں کو میر جعفر اور میر صادق کی اولاد سے لڑنا پڑے گا۔ سالار ملت نے 1975 کے اندر اردو اکیڈمی کا قیام عمل میں لایا تو کون غبن کیا؟ لاکھوں کروڑ روپیہ۔ یہی پرانے شہر سے تعلق رکھنے والے سرمایہ داروں کو چیئرمین بنایا گیا تو اردو اکیڈمی میں غبن کیا۔ آج ان کے اوپر انکوائری ہے، لوگ مشکوک نگاہوں سے ان کو دیکھتے ہیں۔ 1978 کے اندر سٹوین کا ادارہ سالار ملت نے قائم کیا، آج جن کی کاوشوں سے بند ہوا؟ اپنے ہی لوگوں کی کاوشوں سے بند ہوا۔ 1981 کے اندر قلی قطب شاہ اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا قیام عمل میں لایا، کروڑوں روپے کا ترقیاتی کام پرانے شہر میں یاقوت پورے میں ممتاز خان صاحب نے بھی کروائے۔ آج اپنے ہی گپتے داروں کی غبن کی وجہ سے آج قلی قطب شاہ اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی ویران ہو گیا۔ پھر اس کے بعد 1985 کے اندر NT راما سے سالار ملت نے مائنارٹی فائنانس کارپوریشن حاصل کیا۔ آج 57 کروڑ کا غبن کس نے کیا؟
डॉक्टर इलियास रजवी चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर ने किया। विजय साई कुमार नामी शख्स को विजय बैंक के जरिए चेक दिया और उसने वन नेशन वन का क्रेडिट कार्ड को इंट्रोड्यूस किया। 300 बच्चियां स्कॉलरशिप नहीं मिलने की वजह से 2012 में इम्तिहानात नहीं लिखी। माइनॉरिटी फाइनेंस कॉर्पोरेशन के लिए किसने लड़ा? 1994 के अंदर जब असदुद्दीन अवैसी साहब फ्लो लीडर थे, तेलुगु देशम से इख्तियार थी, मुमताज खान साहब पहली बार मुंतखब हुए थे। 64 करोड़ रुपया माइनॉरिटी फाइनेंस कॉर्पोरेशन का बजट था। मुसलसल अकबर साहब आज लड़कर 300 करोड़ के ऊपर उसको किया। अरे गबन किसने किया? अपनों ने ही किया। दिल के फपूले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लगी घर के चराग से। अरे सर्वा शिक्षा अभियान, मदरसों को किराया दिया, टीचर्स की तनख्वाह दी, बच्चों को किताबें दिया। कौन गबन किया? यही माइनॉरिटी डेवलपमेंट फोरम के सदर ज़हीरुद्दीन अली खान, ज़ाहिर अली खान के भाई ने किया, डॉक्टर अयूब हैदरी ने किया, कादर अली खान ने किया। बेगम बाजार पीएस में आज FIR है, नागेंद्र नामी ऐसा इंक्वायरी कर रहा है। आप बताइए मुसलमानों को आज किससे नुकसान पहुंच रहा है? आज अपनों से नुकसान पहुंच रहा है। आज तुर्बैतुल माल के अंदर शमसुद्दीन आसमी सदर है, लोग लाकर अपने कागजात रखा रहे हैं तो कागजात रखकर घर बेच रहे हैं। आज अनीसुल गुरबा नामपल्ली में यतीम खाना है, अकबर साहब ने अमीर अली चेयरमैन को मुअत्तल करवा दिया, यतीमों का पैसा खा रहा है। अरे आज मिल्लत इस्लामिया को किससे नुकसान है? आज अपनों से नुकसान है। आज होश में आओ मुसलमानों, गैरों से ज्यादा आज अपनों से लड़ने का वक्त है। अरे आज हमारे मुकाबले में उम्मीदवार आ रहे हैं, आज बात कर रहे हैं इंकलाब की। 5 बरस में एक बार इंकलाब याद आता है, 5 बरस में एक बार इत्तेहाद याद आता है, 5 बरस में एक बार गरीबी याद आती है, 5 बरस में एक बार राशन कार्ड याद आता है। आज आप कह रहे हैं कि हम जिन राशन कार्ड व्हाइट कार्ड वालों को इलेक्ट्रिसिटी फ्री दिलाएंगे। अरे 4 MLA 2 MLC रहकर आज एक गरीब को व्हाइट राशन कार्ड नहीं दिला सकते। आप व्हाइट राशन कार्ड वालों को करंट कैसे फ्री दिलाएंगे? जरा बताइए। क्या हर पोलिंग बूथ के बाजू 150 स्कूल 200 गज पे कायम करेंगे? हल्का असम्बली याकूतपुरे में जरा 20 गज जमीन तो बताओ। पूरे रौड़िया पहलवाना लैंड गिरावरा बेच लिए जमीन, अब जमीन कहाँ है जो तुम स्कूल बनाएंगे? अरे मैंने MP साहब से गुजारिश करके RO वाटर प्लांट का लिया तालाब कट्टे के अंदर, तो ये अयूब खान सिंगर को लेकर फिरा, 3 घंटे तालाब कट्टे में फिरा तो 15 बाई 10 का फीट की जमीन नहीं मिली। अयूब खान ने कहा क्या है भाई, जमीन नहीं है। मैंने कहा गवर्नमेंट लैंड नहीं है, सब लैंड ग्रैबिंग कर लिए, चबूतरों पर बैठकर लाख 1.5 लाख किराए खा रहे। आज लिहाजा ले जाकर अर्बन हेल्थ पोस्ट में बताया तो वहाँ के जमीन खोद के स्लैब डाला गया, कॉलम डाला गया। अरे जमीन नहीं है, आप 150 स्कूल कायम करेंगे। अरे आप 5 बरस कहाँ रहते, हमारी समझ में नहीं आता। 5 बरस याकूतपुरे के अंदर मुमताज खान साहब 20 साल से करोड़ों रुपए के तरक्याती बल्दी बल्कि आब रसानी, सेवरेज लाइन, वाटर सब स्टेशन, इलेक्ट्रिसिटी व सब स्टेशन, नई नई रोडों को कायम किया, नई नई रास्ते निकाले, कब्रस्तानों को बाउंड्री वॉल बनाए। संजीदगी से वो काम कर रहे हैं। एक गुंडागर्दी का माहौल था, एक पहलवानों का कल्चर था, एक सूदखोरों का कल्चर था, सबको इन्होंने खत्म किया, एक अच्छा माहौल यहाँ पर पैदा किया। आज आप बताइए, आज आप झूठे दावे करके मैदान में आते हैं। मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन अमली जद्दोजहद पर ईमान रखती है और अमल पर काम करती है। आज जरूरत इस बात की है कि हम सोचें कि जमात क्या चाहती है और जमात क्या कर रही है। बहुत सारे तरक्याती काम करना है। आपका एक वोट मुमताज खान साहब के लिए नहीं, असदुद्दीन अवैसी साहब के लिए नहीं, बल्कि आसामी मुसलमानों के लिए होगा, करनूल के मुसलमानों के लिए होगा, मुजफ्फरनगर के मुसलमानों के लिए होगा, महाराष्ट्र और कर्नाटक के मुसलमानों के लिए होगा। आज मिल्लत इस्लामिया को होश में आने की जरूरत है। आज हम पर मज़ालिम किए जा रहे हैं, जुल्म किया जा रहा है, बेकसूर बेबुनियाद नौजवानों को गिरफ्तार किया जा रहा है। आपने देखा कि जब अकबर साहब को गिरफ्तार किया गया, मुकदमा दायर किए गए, तो गांधी हॉस्पिटल से लेकर निर्मल की जेल को ले जाया, अदालत को ले जाया गया, वहाँ से आदिलाबाद और निजामाबाद और संगारेड्डी को ले गया। तो उसके बाद जब अकबर साहब को ले जाया गया तो यही जालिम पुलिस गांधी हॉस्पिटल के गेटों को बंद कर हमारे कॉर्पोरेटर्स को मारा, शेख शकील महमूद को मारा, रियाजुल अफंदी को मारा, महमूद कादरी को मारा, सरफराज आलम को मारा, अलीम सीडी को घेराव में लिया। तो मुमताज खान साहब आगे बढ़कर उसको छुड़ा लिए। कितना जुल्म पुलिस का वहाँ पर हुआ। अकबर साहब ने खुद खिलवत के जलसे में कहा कि मुझे गिरफ्तार किया गया उसकी तकलीफ नहीं, हजारों किलोमीटर लेके फिरा उसकी तकलीफ नहीं, लेकिन मेरे जाने के बाद मेरे चाहने वालों पर जो जुल्म किया गया उसका मुझे आज दुख है। आज
بتائیے مجلس اتحاد المسلمین ہر وقت مسلمانوں کے درمیان میں رہتی ہے، چاہے پولیس کا ظلم ہو یا کسی کا ظلم ہو، آگے بڑھ کے جدوجہد کرتی ہے اور جدوجہد کر کے اس کو چھڑاتی ہے۔ چاہے بلال مندر کا واقعہ ہوا، آپ نے دیکھا کتنا ظلم کیا گیا، یہی ممتاز خان صاحب تھے، یہی اکبر صاحب تھے، 6 بجے رات سے وہاں پر پہنچ گئے اور مجمع کو قابو میں کیا۔ آج وہاں پر ہمارے ارکان اسمبلی پر کیس بک کر دیا گیا، برادر خواجہ بلال کے اوپر کیس بک کیا گیا، ان کو 30 ڈیز جیل کے اندر رکھا گیا، محسن ملانا پہ کیس بک کیا گیا، غوث بھائی پہ کیس بک کیا گیا، وہاں پہ مکرم علی پر کیس بک کیا گیا، مظفر شاول پر کیس بک کیا گیا۔ آج بلال بھائی نے کہا کہ وجاہت بھائی راجہ سنگھ کی کرمنل راڈی شیٹ کھولی گئی ہے اور میری کرمنل راڈی شیٹ کھولی گئی ہے۔ بتائیے خواجہ بلال کا کیا کرمنل ریکارڈ ہے کہ ایک مجلس کا کارپوریٹر ہے، ایک سرگرم کارکن ہے، ہمارے ساتھ اس طریقے کی ناانصافیاں کی جاتی ہے۔ ان ناانصافیوں کے خلاف ہمیں لڑنے کے لیے مجلس کو آج طاقتور بنانا پڑے گا، آج اپنوں سے مقابلہ کرنا پڑے گا، میر جعفر اور میر صادق کی اولادوں سے ہمیں مقابلہ کرنا پڑے گا، ہم کو سیاسی شعور کو بیدار کرنا پڑے گا۔ آپ دیکھیے کہ آج جو ہے سالار ملت ہمیشہ انتخابات کے درمیان کہا کرتے تھے کہ یہ بیج بونے کا نہیں بلکہ فصل کاٹنے کا وقت ہے۔ آپ سیاسی شعور کو بیدار کیجئے اور اپنوں اور غیروں کو پہچانیے۔ 30 اپریل کو اپنا قیمتی ووٹ مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں استعمال کیجئے۔ پتنگ جن کا امتیازی نشان ہے، صدر مجلس بیرسٹر سعودی نویسی صاحب کا امتیازی نشان بھی پتنگ ہے، ممتاز خان صاحب کا بھی امتیازی نشان پتنگ ہے۔ 30 اپریل کو آپ بھاری اکثریت سے بلا ڈر و خوف ہو کر آپ اپنے ووٹ کا استعمال کیجئے اور مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب بنائیے تاکہ صدر مجلس اور جماعت مستحکم ہو اور آپ کے مسائل کو حل کیا جائے۔ MLA صاحب نماز کے بعد واپس آئیں گے، حضرات آپ تشریف رکھیے، شلیل آباد